دست بستہ حاضری ہو جالیوں کے سامنے، دست بستہ حاضری ہو جالیوں کے سامنے، زندگی پھر دائمی ہو جالیوں کے سامنے۔ اور یا الہی خود سماعت آپ فرمائیں اسے، یا الہی خود سماعت آپ فرمائیں اسے، نعت جو میں نے کہی ہو جالیوں کے سامنے۔ یا الہی خود سماعت آپ فرمائیں اسے، نعت جو میں نے کہی ہو جالیوں کے سامنے۔ اور بے سہارا ہوں تہی دامن ہوں یا شاہ امم، بے سہارا ہوں تہی دامن ہوں یا شاہ امم، ختم میری بے کسی ہو جالیوں کے سامنے۔ اور گل شگفتہ نعت کے چٹکیں تخیل میں میرے، گل شگفتہ نعت کے چٹکیں تخیل میں میرے، فکر میں بھی چاشنی ہو جالیوں کے سامنے۔ گل شگفتہ نعت کے چٹکیں تخیل میں میرے، فکر بھی پھر چاشنی ہو جالیوں کے سامنے۔ اور میں بنوں جاروب کش آقا تیرے دربار کا، میں بنوں جاروب کش آقا تیرے دربار کا، میری پکی نوکری ہو جالیوں کے سامنے۔ میں بنوں جاروب کش آقا تیرے دربار کا، میری پکی نوکری ہو جالیوں کے سامنے۔ شکریہ جی۔ اور ہو دلے پج مردہ میرا شاد چوکھٹ پر تیری، ہو دلے پج مردہ میرا شاد چوکھٹ پر تیری، مسکراتی زندگی ہو جالیوں کے سامنے۔ اور نعت گوئی کے تصدق ہو مجھے حاصل بقا، نعت گوئی کے تصدق ہو مجھے حاصل بقا، زندگی پھر سوری دھو نعت گوئی کے تصدق ہو بقا حاصل مجھے، آرزو پوری میری ہو جالیوں کے سامنے۔ اور حوک سی اٹھتی ہے دل میں ہجر طیبہ کی میرے، حوک سی اٹھتی ہے دل میں ہجر طیبہ کی میرے، جاں کو حاصل تازگی ہو جالیوں کے سامنے۔ اور مکتا ہے کہ آپ کے قدموں میں خاور بھی جلے مثلے چراغ، آپ کے قدموں میں خاور بھی جلے مثلے چراغ، اس کو حاصل روشنی ہو جالیوں کے سامنے۔